अस्सलाम वालेकुम। आजकल बहुत से बर्ड्स एडिनो वायरस और दीगर मुहलक वायरसेस जैसे एनडी वगैरह की जद में हैं, लेकिन अब भी वो तमाम फ्लाक्स महफूज हैं जिनके लिए वैक्सीन्स और बायोसिक्योरिटी पे कोई समझौता नहीं किया गया, क्योंकि ये दोनों सरगर्मियाँ बर्ड्स के बीमारियों के खिलाफ लड़ने वाले निज़ाम को मुस्तकिम रखने में अहम किरदार अदा करती है। अर्ज़ करता चलूँ कि किसी भी बर्ड पे तब तक कोई जरसूमा मुखलक तरीके से असरअंदाज नहीं होता जब तक उसका इम्यून सिस्टम, उसका मदाफ़ती निज़ाम सही तरीके से मजबूत रहता है। अगर मर्ज़ लाहक हो भी जाए तो मदाफ़ती निज़ाम के मजबूत होने की वजह से बर वक़्त जरसूमों के ख़िलाफ़ लड़ाई के बायस बर्ड मुतासर नहीं होता। जब भी कोई जरसूमा हमलावर होगा, सबसे पहले वो आपके बर्ड की इम्यूनिटी को तोड़ने और उसे कमज़ोर करने की कोशिश करेगा। जैसे ही इम्यूनिटी टूटती है, उसके बाद वो जरसूमा उसके जिस्म के अंदर मुख्तलिफ अज़ा और सिस्टम्स को ख़राब करके बर्ड्स के लिए उसकी सेहत के मसाइल पैदा करता है। हमारा हदफ क्या होना चाहिए कि हमने किसी भी सूरत हाल में इस इम्यूनिटी को, इस क़ुव्वत मदाफ़त को टूटने से, कमज़ोर होने से बचाना है, और इसके लिए अच्छी मतवाज़न ग़िज़ा या इन प्रोडक्ट्स में से, इन अशिया में से किसी एक को इस्तेमाल में लाना आपके फ्लाग की अच्छी सेहत के लिए ठीक रहेगा, जिनका वीडियो में आगे चलकर जिक्र किया जाएगा। तैयारशुदा अद्वियात, मरकबात जैसा कि आर्सेनिक सुपर, लाइजोविट, खुश्क यीस्ट, मल्टीविटामिन्स, इलेक्ट्रोलाइट्स और दीगर इम्यूनिटी में इजाफा करने वाले इम्यूनो बूस्टर का इस्तेमाल कम मुद्दत में ही नताइज दिखाना शुरू कर देता है, जबकि दीगर घरेलू अशिया को असर पजीरी के लिए, रिजल्ट्स देने के लिए कुछ वक्त दरकार होता है, लेकिन हैं ये भी इंतहाई मौसर। अब चूंकि बर्ड्स की कम तादाद के बायस महंगी अद्वियात खरीदना मुनासिब नहीं है, इसलिए घरेलू अशिया का इस्तेमाल जो कि बगैर किसी केमिकल के, बगैर किसी स्प्रे के तैयार की गई हूँ, ज़्यादा मौजू और कम कीमत पड़ती हैं। हमारे इल्म में होना चाहिए कि मदाफ़ती निज़ाम चिकन्स में कुदरत की जानब से मौजूद होता है, जो कि ग़िज़ा, माहौल और उम्र के हिसाब से मजबूती में कमी बेशी का शिकार होता रहता है। इन्हीं तीनों का बाकायदा तरीके से ध्यान रखकर हम अपने बर्ड्स की मदद कर रहे होते हैं। सबसे पहली बतौर ग़िज़ा अपने चिकन्स की क़ुव्वत मदाफ़त को मजबूत करना। इसके लिए आगाज़ में आपको अपने चिक्स को ऐसी स्टार्टर खुराक देनी पड़ती है, ऐसा राशन देना पड़ता है कि जिसमें चिक्स के जिस्मानी वज़न के हिसाब से, उनकी उम्र के हिसाब से एक तो प्रोटीन का बाकायदा तनासब हो, और दूसरे नंबर पर उसमें बाकी के जो ग़िज़ाई अज्जा होते हैं उनमें भरपूर ग़िज़ाइयत मौजूद हो। अगर आपके पास स्टार्टर राशन दस्तयाब नहीं है, आप ख़रीदना ही नहीं चाहते, या आपकी दस्तरस में नहीं है, तो ऐसी सूरत हाल में घरेलू पैमाने पे आसानी से दस्तयाब होने वाले सस्ते अजनास जो कि आपके बर्ड्स के मदाफ़ती निज़ाम में इजाफा करें, उन्हें इस्तेमाल में लाइएगा। इम्यूनिटी को मजबूत करने के लिए ये आपके चिक्स की नशोनुमा के वाले से और मुख्तलिफ अमराज से बचाव के वाले से मुआवनत करेंगे। दूसरे नंबर पर उनका माहौल होता है। एक तरफ से आप अपने बर्ड्स को अच्छी ग़िज़ाएँ देकर उनकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश कर रहे हैं, दूसरी तरफ से अगर उनके लिए फराहम करदा माहौल मसलसल तनाव, दबाव का बायस बना हुआ है, बिल्कुल उन्हें सपोर्ट नहीं कर रहा, या तो वहाँ पे शिकारी बहुत ज़्यादा है, या फिर नीचे मौजूद बिस्तर आरामदेह नहीं है, या जिस जगह पे आपने उन्हें रखा हुआ है वहाँ हवा का बहाव बहुत कमज़ोर है, ऑक्सीजन सही तरीके से दस्तयाब नहीं है, या इतनी ज़्यादा गर्माइश है कि वो जो भी ग़िज़ा खा रहे हैं इसमें मौजूद ग़िज़ाइयत को गर्मी से बचाव की खातिर सिर्फ ज़िंदा रखने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, बजाय इसके कि इसमें मौजूद न्यूट्रिशन को, ग़िज़ाइयत को बतौर ताकत इस्तेमाल करके अपनी बढ़ोतरी के लिए यूज़ किया जाए। क्योंकि जब तक हमारे बर्ड्स का जिस्मानी वज़न नहीं आएगा उनकी उम्र के मुताबिक, तब तक आप किसी भी हाल में उनकी इम्यूनिटी को बेहतर नहीं कर सकते। लिहाजा इम्यूनिटी ठीक करनी है तो वज़न लेना होगा, अच्छी नशोनुमा को यकीनी बनाना होगा। वज़न बढ़ाना है तो ग़िज़ा पे तवज्जो देनी होगी, ग़िज़ा अच्छी देनी है तो माहौल मुआवनत वाला देना है। उम्र की बात इसलिए की थी क्योंकि आगाज़ में चूज़ों में मदाफ़ती निज़ाम इंतहाई कमज़ोर होता है। माँ की जानब से फ्राहम करदा एंटीबॉडीज़ को योक यानी जर्दी के ज़रिए इस्तेमाल करते हैं, और फिर इंतज़ार करते हैं कि हम जिन हज़रात के पास निगहदाश्त परवरिश के लिए मौजूद हैं वो हमें ग़िज़ा के ज़रिए इम्यूनिटी देंगे, और वैक्सीनेशन के ज़रिए। घरेलू पैमाने पे भी बहुत से ऐसे हज़रात होते हैं कि जिनकी कोशिश होती है कि हम वैक्सीन ना करवाएं, या उनका ख्याल होता है कि चूज़े बहुत कम हैं, उनके लिए क्यों वैक्सीन जैसा खर्चा किया जाए। लेकिन उन्हें इल्म होना चाहिए कि एक तरीका वैक्सीनेशन के ज़रिए भी अपने बर्ड्स की इम्यूनिटी बनाने का होता है, उसे मुस्तकिम रखने का होता है। लेकिन अगर वैक्सीन के ज़रिए आप नहीं करवाना चाहते तो ऐसी सूरत हाल में
آپ کو شعور ہونا چاہیے کہ گھریلو پیمانے پہ کون سی اشیاء ہمارے چکس کی امیونٹی کو بوسٹ کر سکتی ہیں۔ دوسرا، جو بڑے چکنز ہوتے ہیں، جب تک مرغیاں انڈے دے رہی ہیں ان کے ساتھ ساتھ ان کی امیونٹی کا مضبوط رہنا بھی بہت ضروری ہوتا ہے۔ مارکیٹ میں دیگر ڈھیر سارے ایسے پروڈکٹس ہوں گے جو ہمارے برڈز کے لیے امیونو بوسٹر کے طور پہ کام کرتے ہیں، لیکن بآسانی دستیاب ہونے والے ملٹی وائٹامنز کے امیزے، ویٹا سولسو پر لائزووٹ یا دیگر میڈیسن کمپنیاں آپ کو آپ کے قریب دستیاب ویٹنری کلینک سے ان بوسٹرز کو مہیا کرواتی ہیں۔ اگر یہ بھی آپ کو دستیاب نہ ہوں تو ان کے متبادل تازہ قدرتی گھریلو اجناس ہوں گے۔ اگر آپ یہ سمجھنے میں کامیاب ہو جائیں کہ امیونٹی ٹوٹتی کیسے ہے، مدافعتی نظام کمزور کیسے ہوتا ہے، تو اس صورت میں آپ اپنے برڈز کے امیون سسٹم کو صحت مند رکھنے میں کامیاب رہتے ہیں۔ سسٹم یا نظام تبھی ٹوٹے گا، کمزور ہوگا، جس وقت آپ کے چکنز کو اس طرح کی غذائیت دستیاب نہیں ہوگی۔ جتنا ہمارے برڈز نیوٹریشن یعنی کہ اہم غذائی اجزاء کی کمی کا شکار رہیں گے، اتنی ان کی امیونٹی کم ہوتی رہے گی، یا پھر بیمار پرندوں کو ٹھیک کرنے میں، وجہ ڈھونڈ کر حل نکالنے میں تاخیر کا مظاہرہ کیا جائے، تب بھی یہ نتائج سامنے آتے ہیں۔ تو سب سے پہلا ہمارے پاس آپشن یہی ہوتا ہے کہ ہم اپنے برڈ کے امیون سسٹم کو غذا کے ذریعے مضبوط کیے رکھیں۔ دوسرے نمبر پہ ہم نے کسی بھی صورتحال میں اپنے برڈز کے ارد گرد ایکولائی اور دیگر جرثوموں کو اکٹھا نہیں ہونے دینا، اور اس مقصد کو حاصل کرنا ہے تو اس کے لیے ہمیں پولٹری کے بنیادی اصولوں پہ عمل کرنا ہوگا، جس میں پانی، ہوا، خوراک، بستر، روشنی اور دیگر ضروری عوامل، سرگرمیاں وغیرہ شامل ہیں، کیونکہ یہ پولٹری کے لیے وہ بنیادی عناصر ہیں کہ جن کے بارے میں باقاعدہ طریقے سے شعور رکھے بغیر اپنے ٹارگٹس کو حاصل کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ خاص توجہ کیجیے گا کہ جب بھی آپ چوزے لے یا پٹھیاں لے کر آئیں یا تیار مرغیاں، تو ان کے والدین پہ آپ کا تحقیقی کام، سٹڈی، ریسرچ وغیرہ مکمل ہونی چاہیے۔ اس جگہ کا وزٹ کریں جہاں سے آپ نے برڈز لینے ہیں یا زرخیز انڈے لینے ہیں، کیونکہ جب تک ان کے ماں باپ کی امیونٹی مضبوط نہیں ہوگی، تب تک آگے چوزوں میں وہ والی جینیٹکس، وہ والی کوالٹی، وہ والی خصوصیات پیدا نہیں ہوتی جو ایک زبردست کارکردگی کے حامل فلاک کی ہونی چاہیے۔ لہٰذا ماں باپ کا ویکسینیشن شیڈول دیکھ کر، ان کے لیے استعمال ہونے والی غذا کو دیکھ کے اور جس ماحول میں وہ رکھے گئے ہیں اس کا بغور مطالعہ کرنے کے بعد چوزے یا فرٹائل انڈے لیجیے گا۔ یہ انتہائی ضروری اقدامات ہوتے ہیں، کیونکہ جو بھی فلاک لے کر آنا ہے، کم یا زیادہ، ان کی ادویات، غذا اور دیگر سہولیات کے لیے آپ کو اخراجات کرنے ہیں، اور آپ نے جتنا بھی خرچہ کرنا ہے، ظاہری سی بات ہے وہ حلال کی کمائی ہوگی۔ اس لیے ان پہلوؤں کو لازمی طور پہ مد نظر رکھیے گا۔ وائرس یا بیماری کا باعث بننے والا کوئی بھی جرثومہ جب آپ کے برڈز پہ حملہ کرتا ہے، جسم میں داخل ہوتا ہے، تو صحت بگڑنے کا عمل شروع ہو جاتا ہے۔ اب متاثرہ پرندہ کب اور کیسے ٹھیک ہوگا، صحت یاب ہوگا بھی یا نہیں، اس کا دار و مدار آپ کے برڈ کے اس مدافعتی نظام پہ ہوتا ہے جس نے وائرس یا دیگر جرثوموں سے لڑائی کر کے کامیابی یا ناکامی حاصل کرنی ہوتی ہے۔ گھریلو برڈز کی قوت مدافعت یعنی امیونٹی کو مضبوط رکھنے، بڑھانے کے لیے ہمارے ارد گرد بہت سے وسائل دستیاب ہیں۔ جن پرندوں کی امیونٹی اچھی ہو، ان کے مختلف امراض میں مبتلا ہونے کے امکانات بہت کم یا نہ ہونے کے برابر ہوتے ہیں۔ قوت مدافعت کا کام جرثوموں کے خلاف لڑائی کر کے ہمارے برڈز کو صحت مند رکھنا ہوتا ہے۔ یاد رہے کہ جتنی بھی اشیاء، پروڈکٹس، ذرائع شیئر کروں گا، ان میں سے کسی ایک کو ایک وقت پہ استعمال کرنا ہے۔ جن اشیاء کا امیزہ بھی استعمال کرنا ہوگا وہ میں الگ سے شیئر کروں گا۔ اگر آپ کو قریبی مارکیٹ سے خشک ییسٹ دستیاب ہو جائے تو اسے آپ 1 کلو غذا میں 1 چمچ ہفتے میں صرف 2 مرتبہ اپنے چکس کو دیجیے گا۔ ان کی قوت مدافعت کو بڑھانے کے والے سے یہ ایک زبردست قسم کا پروڈکٹ ہے۔ امیونو بوسٹر پلس دستیاب ہو تو 1 گرام 4 لیٹر پانی میں، لائزووٹ مہیا ہو تو اوپر لکھی مقدار کے حساب سے اپنے برڈز کے پینے والے پانی میں شامل کرنا ان کی امیونٹی میں اضافہ کے سلسلے میں زبردست نتائج دیتا ہے۔ آرسل 1 سپر اگر آپ کے پاس ہے تو اسے آپ نے 1 سی سی 8 لیٹر پانی میں لگاتار 5 دنوں کے لیے استعمال کرنا ہے۔ اگر آپ کو گھریلو پیمانے پہ سپینچ یعنی پالک مل جائے تو ہفتے میں 4 مرتبہ، روزانہ 20 منٹس کے لیے۔ یاد رکھیے گا کہ یہ ہفتہ مہینے کا کوئی بھی ایک ہفتہ ہوگا۔ لہسن، 1 توری لہسن کے رس میں 100 ملی لیٹر پانی مکس کر کے اب اس میں سے 2 سی سی لے کر 1 لیٹر تازہ پانی میں مکس کر کے اپنے چکنز کو پینے کے لیے دینا۔ ابلے انڈے، پھینٹ کر تلے ہوئے انڈے، ہفتے میں 1 مرتبہ، 10 چکنز کے لیے 1 انڈا۔ دارچینی، 1 کلو غذا میں 1 چمچ، لگاتار 4 دنوں کے لیے۔
اور اگر آپ اسے پانی میں شامل کرنا چاہیں تو 1 لیٹر پانی میں آدھا چمچ دارچینی مکس کریں۔ پھل اور سبزیاں اگر آپ کے پاس اضافی بچتی ہیں کچن یا سیلڈ میں اضافی یا بطور باقیات دستیاب ہیں تو وہ بھی برڈز کو دینے سے ان کی امیونٹی کو مضبوط کیا جا سکتا ہے۔ آپ دہی کو منتخب کرتے ہیں تو مہینے میں کوئی بھی 4 دن 1 کلو غذا میں 10 گرام مکس کیجیے گا۔ ہلدی بہترین قسم کی امیون بوسٹر ہے۔ چکس کے لیے 5 گرام فی لیٹر اور بڑے چکنز کے لیے 10 گرام فی لیٹر پانی میں لگاتار 4 دن، اور اگر غذا میں مکس کرنی ہو تو 1 چمچ 1 کلو غذا میں۔ ویٹاسول سپر یا اس جیسا کوئی دوسرا مرکب اوپر لکھی مقدار کے مطابق استعمال کریں گے۔ ایک اہم پہلو اپنے ذہن میں رکھیے گا کہ جب تک آپ اپنے برڈز کو فراہم کردہ ماحول کے ذریعے اور تناؤ کو ختم کر کے ان کے ساتھ تعاون نہیں کرتے، تب تک کسی بھی قسم کا امیون بوسٹر آپ کے برڈز کی صحت کے لیے، ان کی امیونٹی کو بڑھانے کے لیے متاثر کن طریقے سے کام نہیں کرے گا۔ جب بھی ہم اپنے برڈز کو ویکسینز کرواتے ہیں یا اس طرح کے فوڈز، سبزیاں اور دیگر اشیاء دیتے ہیں تو ان میں موجود غذائی اجزاء، غذائیت ہمارے برڈز کے فلاق کے خون میں شامل ہوتے ہیں، اور خون کے اندر ہی موجود جو خلیے ہوتے ہیں جو مختلف اقسام کے، وہی ہمارے برڈز کی امیونٹی کا حصہ ہوتے ہیں۔